أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزیز طلبہ و طالبات اب سے کوئی 20 سال پہلے عید الاضحیٰ کے موقع پر 12 دن کی چھٹیاں ہو گئیں جو میرے لیے بڑے تشویش کی بات تھی 12 دن کی چھٹیوں کے بعد جب اسکول کھلا تو میں نے ایک نظم لکھی اور وہ اس طرح سے ہے مبارک عید کی خوشیاں مبارک چلے آؤ مدرسہ کھل گیا ہے مگر اس میں عید سے متعلق بات تھی اب ایک تقریباً 20-21 سال کے بعد یہ کرونا کا مسئلہ ایسا آیا ہے کہ جس میں سب سے زیادہ عرصے تک یعنی تقریباً 7 ماہ اسکول بند رہے ہیں 7 ماہ کی اس طویل مدت کے بعد مجھے یہ خواہش ہوئی کہ جب اسکول کھلے تو میں اپنی وہ نظم اس میں پہلے شعر میں کچھ تبدیلی کر کے کرونا سے متعلق اس کو میں کر دوں لہٰذا میں نے اس نظم کو اب اس طرح سے آپ کے لیے پیغام دیا ہے کہ مبارک ہوں تمہیں خوشیاں مبارک چلے آؤ کرونا مگ گیا ہے اٹھاؤ قلم ہاتھوں میں کتابیں چلے آؤ مدرسہ کھل گیا ہے حصول علم کی کوشش کرو اب چلے آؤ مدرسہ کھل گیا ہے ادب حکمت علم تہذیب سیکھو چلے آؤ مدرسہ کھل گیا ہے جو سیکھو تم وہ اوروں کو سکھاؤ چلے آؤ مدرسہ کھل گیا ہے وطن کی آس اے بچو تم ہی ہو چلے آؤ مدرسہ کھل گیا ہے کرو خدمت وطن کی علم کے بعد چلے آؤ مدرسہ کھل گیا ہے میرے بچوں میں نے ابھی آپ کے سامنے جو نظم پیش کی یہ 20 سال پہلے لکھی تھی جسے میں نے اب کرونا کے حوالے سے منتقل کر دیا کہ چلے آؤ کرونا مگ گیا ہے اب 2 قطعات اور ہیں جس میں میرے لیے میں نے آپ کو کچھ پیغام مزید دے رہا ہوں وہ یہ ہے کرو خدمت وطن کو جگمگا دو کرو خدمت وطن کو جگمگا دو جہالت کے اندھیروں کو مٹا دو نہ ہو مایوس مستقبل سے اپنے وطن کے ذرے ذرے کو جلا دو جو بے فکرے پڑے ہیں گھر میں اپنے انہیں تم خواب غفلت سے جگا دو میرا جو ہیں مایوس مستقبل سے اپنے میرا پیغام ان کو بھی سنا دو